دو قسم کے پیار کرنے والے اہل بیچ ایک نے اہل بیت کی شہادت کو تماشا بنا دی ہے وہ کہتے ہیں یکم مرم سے پہلے ناج گانا دیکھو تماشا کرو موج کرو دس یکم مرم سے دس مرم تک بس مسلمان ہو جاؤ اور چوک میں کھڑے ہو کے امام حسین کی شہادت کا تماشا بناؤ ایک شخص سے میں نے پوچھا تم وہاں کیوں گیا تھا کل لگا میں تو تماشا دیکھنے گیا تھا اب یقین کرے میرے خون کو جوش آیا خون کو میں نے کہا یار انہوں نے امام حسین کی شادوں کو تماشا بنایا اور تو تماش بھی بن گیا سمجھ نہیں رہے کون یہ کوئی تماشا ہے اور سر پہ ٹوپی کوئی نہیں چہرے پہ داڑھی کوئی نہیں بال بڑھائے ہوئے ہیں بزاری لوگوں کی طرح گلوں میں کپڑے ڈالے ممبروں پہ ناچتے پھرتے یہ لوگ اہل بیت کا نام لیں گے جن کی شکلیں اس قابل نہیں اب یقین کریں میں ایسے ایسے چہرے دیکھتا ہوں کہ میرا دل نہیں کرتا یہ سجدہ پاک کا زبان سے نام لے طبیعت نہیں مانتی کچھ ناچ کھائے وہ ناچ ناچ کے فاطمہ کا کا ذکر شرم کرو پتہ ہی نہیں کس نام لے رہے ہو پتہ ہی نہیں کس کا ذکر کر رہے ہو اونچا بولنا داد دینا یہ کرنا اٹھ کے ہے کوئی بیت ذکر پتہ ہی نہیں کس کا تذکرہ کر رہے ہو جانتے ہو یہ کون ہے صبح قیامت میرے نبی پاک علیہ شلام نے فرمایا رب حکم دے گا قیامت کے دن ولی نبی ابدال آنکھیں بند کرے نظریں جھکائے سر جھکائے یا اللہ کیا ہونے والا ہے فرمایا محمد کی بیٹی فاطمہ کی سواری گزرنے والی ہے رسول کی شہزادی گزرنے والی ہے نظریں جھکاؤ پتہ ہی نہیں یہ کون ہے کس کا ذکر کر رہے ہو ناچتے پھرتے ہو امام حسین بہت ہی بڑے باپ کے بیٹے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی پذرت امام حسین خود بھی بہت ہی بڑے تھے امام حسین خود بھی اللہ جانتے بہت بڑے تھے کہتے ہیں گدی پہ بیٹھ گیا اسے کوئی ضرورت نہیں لیکن امام حسین نے ایسے نہیں کیا امام زین اللہ بے دن فرماتے میرے ابا جی امام حسین فرض نمازوں کے علاوہ ایک دن میں سو نفل ادا کیا کرتے تھے اور ایک روایت میں فرماتے ایک ہزار نفل پڑا کرتے تھے تو یہ جو امام حسین کا بڑا نام لینے والے ہیں یہ تو ان سے پوچھو کہ تم تو نمازیں پوری نہیں پڑھتے اور امام کا تو تعلق ہے نماز کے ساتھ نو دس محرم کی ساری رات امام حسین کیا کرتے رہے بولے لوگ رہگے کھاتے رہتے ہیں نو دس کی رات چرگے کھاتے رہتے ساری رات چھوٹا گاشت گوشت کھا کے گزار دیتے امام حسین رضی اللہ تعالی نو بھائی اللہ تو مانا ہوا تھا حسین سب سے زیادہ راضی تھا میرا رب لیکن امام نے کی ساری رات کا اللہ مجھ سے راضی ہو بھیجتے ہیں فرقہ واریت پر امت کو تباہ کرتے ہیں وہ لوگ جو فرقہ واریت پیدا کرتے ہیں لیکن آپ کو بتاؤں جس جماعت سے آپ کا تعلق ہے نا اس جماعت کی امت مسلمہ کو ضرورت ہے قیامت بھی دس محرم کو ہی آئے گی جمعہ کا دن ہوگا تو میں آج دل کو حاضر ناظر رکھ کے اپنی طبیعت کو حاضر پا کے باشعور آپ کو کہہ رہا ہوں جاگ کے سننا خدا کا واسطہ آپ اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اگر کافر کے سامنے اسلام کا کو چہرہ پیش ہو سکتا ہے تو صرف سنی کا چہرہ پیش ہو سکتا ہے ختم ہو گئی بات ورنہ کوئی سیابی کا بھی ادب ہے کوئی اہل بیت نبوت کا آج مجھے کہہ لینے دو کھل کے کہہ لینے دو لوگ دلیلیں دیتے پھرتے ہیں کہتے ہیں جی ایک وہ پینٹ کوٹ والا مولوی ہے اس نے اینک بھی لگائی ہے داڑھی بھی رکھی ہے پینٹ کوٹ بھی پہنتا ہے اس نے جی پندرہ سو بندہ ایک دن مسلمان کر دیا ایک دن ہزار مسلمان کر دیا پر پتہ ہے وہ بدبخت بخت کہتا کیا ہے وہ کہتا ہے امیر المومنین یزید رضی اللہ تعالیٰ نے میں کیا دیکھ کیا کروں اس کے پندرہ سو مسلمان کو یا دو ہزار اس کے کلمہ اور وہ یہ بڑی دلیلیں دیتا ہے وہ دلیلیں سوال کے رکھے وہ س... جو جی بڑے لوگ اس کے ساتھ ہوتے ہیں تو کربلا کے موقع پر زیادہ لوگ یزید کے ساتھ تھے زیادہ لوگ ہم کثرت کے قائل نہیں ہم حق کے قائل ہیں ہم ابا چھوڑ دو بات دلیلو دل دلائل کی طرف آؤ عجیب تماشا ہے اور ایک مولوی صاحب اس کی حمایت کر رہے تھے کہہ دے نہیں بندہ ٹھیک ہے وہ بھول گیا تھا اصل میں قصور عبید اللہ ابن زیاد کا تھا اصل میں غلطی عمر بن سعد کی تھی تو یزید کو زیادہ الزام نہیں دینا چاہیے میں نے کہا بڑی تمہاری قریبی رشتہ داری ہے یزید کے ساتھ تو اللہ سے دعا کیوں نہیں مانگتے کہ تمہارا عشر یزید کے ساتھ کرے مانگنی چاہیے نا دعا کیا خیال ہے آپ کا ہم الحمدللہ للہ جمعے والے دن مسجد میں بیٹھ کے دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمارا اشر امام حسین کے غلاموں میں کرنا تو, تو بھی کرنا جرتھ کر جرت ہماری ضرورت دیکھ ہم یہ نہیں کہتے ان کے ساتھ کر ہم کہتے ہیں یا اللہ ہمارا عشر ان کے ہماری جرت دیکھو ہم ان کے غلاموں میں قدموں میں نوکروں میں بیٹھنے کو وہ دعا مانگ رہے یا اللہ ہمارا ان کے غلاموں میں غلاموں کے تو بھی ضرورت کر کر دلیری کر ضرورت کہ یا اللہ میرا اشر یزید کے ساتھ کر کر دلیری اگر اتنا ہی اچھا تھا تو بے شرمو اتنا ظلم نہ کرو اتنی زیادتی اتنا ظلم نہ کرو یہ ظلم ہے امام حسین جمعے والے دن خطبہ پڑھنے لگے جمعے سے پہلے امام حسین نے خطبہ پڑھا اور آپ نے ایک جملہ کا جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا آپ نے فرمایا یزید کو جا کے بتا دو کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا او کیا فکرا ہے امام علی مقام کا فرمانے لگے مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت اور آپ فرمانے لگے بتاؤ اس وقت پوری دنیا میں کوئی نبی کا نواسا موجود ہے میرے سوا حضرت آدم سے لے کر مصطفیٰ کریم تک اس وقت پوری دنیا میں کوئی نبی کا نواسا ہے اور فرمائے اگر میں ہی ہوں پوری کائنات میں لوگ کہتے ہیں فلانہ علامہ صاحب کی تبلیغ بڑی ہے ہم سے بڑا کون ہوگا تبلیغ کی بات کرنے والا لیکن ڈرو اللہ سے ڈرو گمراہ کرو قوم کو یہاں تباہی اتر گئی کوئی بڑی داڑھی رکھ کے ماز اللہ تعالی اہل بیت کے بارے میں بکواس کرتا ہے اور کوئی بالکل داڑھی مڈا کے ننگا سر کر کے ممبروں پہ ناچتا ہے اور سیابا کے بارے میں بکواس کرتا ہے میرے مصطفیٰ کے پاس اگر ابو بکر آئے ہیں تو وہ بھی شان والے ہیں اور اگر بی بی صدیقہ ان کے بستر پہ رہی ہے تو وہ بھی شانوں والی ہے مولا علی شیر خدا کے بارے میں جو بات کرے پکا بہیمان ہے عجیب تماشا لگ گیا جی جو رب نبی پاک کے جسم کے قریب مکھی نہیں آنے دیتا وہ گندا بندہ حضور کے قریب آنے دیتا ہے عجیب تماشا ہے امت کو تباہ کر رہے ہو موقع دے رہے ہو یہ کہنے کا یہ کہ تمہارے نبی کے پاس بیٹھنے والے ٹھیک نہیں تھے اگر حضور کے پاس بیٹھنے والے ٹھیک نہیں تھے تو بعد والے کیسے ٹھیک ہو گئے تو یہ یہ باز آنا چاہیے ان بے شرموں کو یہ امت میں تفرقہ ڈالتے بے حیائی کرتے سنو اور یاد رکھو حضرت امام نے خطبہ پڑھا نا جب جمعے والے دن فرمائے مجھے پہچانو تو میں کون ہوں تو عمر بن سعد بولا پکے نمازی پکے نمازی بولے عمر بن سعد کہنے لگا حسین جلدی کار ہمارا جمعہ لیٹ ہو رہا ہے بلے ہو نمازی ہو جلدی کار ہمارا آئے ہائے کیا نماز ہے یعنی نبی پاک کے نوازے کو شہید کریں گے اور شہادت کے بعد جمعہ پڑھیں گے اور نماز میں کہیں گے اللہ علی محمد آل محمد ان کو شہید کر کے قتل کر کے جمعہ کا خطبہ دیا جا رہا ہے اور نماز پڑھی جا رہی اللہ مسلح محمد تو میرا سنی بڑا بھولا ہے کہتا ہے جی وہ زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں تو زیادہ نمازیں تو عمر بن صاحب بھی پڑھتا تھا تو بولا او خدا کے دیکھے نا جتنی نماز کی اخلاق کی بات شاید میں کرتا ہوں آپ کو جماعت میں کم لوگ ملیں گے لیکن یاد رکھنا نماز عقیدہ نہیں روزہ عقیدہ نہیں عقیدہ حسین ہے عقیدہ حسن ہے عقیدہ علی ہے عقیدہ عثمان غنی ہے عقیدہ عمر فاروق ہے میں اس شخص کو کیا کروں مجھے اس شخص کی کیا ضرورت ہے جو ممبر پہ بیٹھ کے کہتا ہے حسین ابن علی باغی تھے وہ شخص اس کی نماز رہے گا آج زکات دیکھا جائے گا آؤ قرآن مجید سورہ شورا آیت نمبر تیئیس گھر جا کے قرآن مجید کھولو یہ والی آیتیں بھی پڑھا کرو یہ والی بھی کھولا کرو صحابہ جمع ہو کے نبی پاک کے پاس آئے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے خرچے زیادہ ہیں آمدن ذریعہ کوئی نہیں جس طرح آج لوگ ہر پیر صاحب سے نہیں پوچھ رہے علامہ صاحب سے کہ آپ کام کوئی نہیں کرتے کپڑے پھر بھی سفید پہنتے ہیں کیا ذرا آمدن ہے پھر بھی آپ گاڑی میں گھومتے ہیں ہمارا تو پروگرام تھا مولوی بھوکا مر جائے پر اس کے پاس آتے ہیں تو یہ تازی چائے پلاتا ہے کیا مطلب کس طرح کا رویہ ہے صحابی کے بار وہ, وہ یہ نہیں سوچتے تھے آتے کہاں وہ کہتے تھے آگے بڑھ کے حصہ ڈالے وہ سارے آگے بڑھے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخراجات زیادہ ہیں ذرائع آمدن بظاہر کوئی نہیں نظرانوں پہ اعتراض نہ کیا کرو نذرانہ دینا نبی پاک کی سنت ہے نظرانہ قبول کر لینا نبی پاک کی بولو حضور کی سنت ہے تو سیابہ جمع ہو کے آئے ایک جگہ پہ میٹنگ کی کہا تھوڑے سے پیسے ہر مہینے پیش کریں گے تو حضور سے بات کون کرے گا پیسوں کی کہا ہم نے نہیں کرنی نبی پاک کے چچا جناب عباس کریں گے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ لو کے ذمہ لگایا گیا جناب عباس آئے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ لو پیسے لے کے آئے اور سیانے بندے تھے انہوں نے بڑی سمجھداری والی عقل مندی والی بات چھیڑی یہ نہیں کہا کہ حضور ہم یہ نذرانہ دیں گے کہنے لگے یا رسول اللہ ہمیں پتہ ہے آپ کی مذہبی مصروفیت اتنی ہے کہ آپ کو ٹائم نہیں ملتا کاروبار کرنے کا اگر آپ کام کریں گے تو پھر آپ کس طرح کر کے دین کا کام ہو سکے گا یا رسول اللہ آپ نے جو ہمارے لیے کیا ہے اس کا ہم بدلہ نہیں دے سکتے ایک حرف کا بدلہ نہیں دے سکتے حضور یہ تھوڑا سا نذرانہ ہر مہینے لایا کریں گے قبول کر لیں نبی پاک کے سامنے رکھا ہی تھا کہ اللہ کا قرآن بول پڑا کا اسکم علی علیہ آجرا محبوب ان سے فرما دو کہ میں نے تمہارے لیے بڑی تکلیف صحیح ہے پر میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا ہاں اگر تم نے کچھ کرنا ہے الفل قربا تو میرے قریبیوں سے پیار کرتے رہنا میری ختیجہ سے پیار کرنا میری عائشہ کا ادب کرنا میرے قریبیوں کا احترام کرنا یا رسول اللہ ازواج تو گھر میں ہے قریبی کوئی اور بھی خاص ہے جس کا ادب کرنا ہے تو نبی پاک نے فرمایا ہاں علی فاطمہ علی اور فاطمہ کی اولاد فرمایا ان کا ادب کرتے رہنا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ تم نے میرے ساتھ بڑا ہی اچھا سلوک کیا ہے کا ان کا ادب کرنا جناب علی سیدہ فاطمہ اور دونوں کی ان کا ادب کرنا فرائض اہلِ بیت ہمارا اہلِ ایمان ہے نو دس محرم کی درمیانی رات عمر بن سعد امام علی مقام کے خیمے میں آیا اور آ کے کہنے لگا حسین باتیں دھوئی ہیں اب یزید اور بیعد اللہ ابن زیاد اور دیگر کوئی اور بات سننے کو تیار نہیں ہوتے دو ہی باتیں ہیں یہ آپ کو بیعت کرنی ہے یا جنگ کرنی ہے تو امام علی مقام فرمانے لگے کہ مجھے ایک رات کی محلت دے دو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ حاضر بارگاہ ہوئے تو امام علی مقام سے اس کرنے لگے بھائی جان مجھے پتہ ہے سویرے آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے آپ نے رات محلت کیوں مانگ رہی پتہ نہیں رات کیا کیا بدگمانیاں سوچیں گے تو امام حسین فرمانے لگے باس تیرا کیا خیال ہے میں نے سوچنے کے لیے ٹائم لیا کہا نہیں مجھے کچھ بھی نہیں کرنا نہ کچھ سوچنا ہے فیصلہ بھی وہی ہے جس کا تجھے پتہ ہے لیکن بھائی یہ آخری رات بچی ہے کل حسین دنیا سے جائے گا دل کرتا ہے کہ آج کی رات نہ میں رج رات کے اپنے رب کو سجدے کروں میں جی بھر کے اس کی عبادت کروں یہ پیشانی اس کے حضور ناز جھکے او یار حسین ابن علی تو ایک رات ایک رات باقاعدہ بچائیں کہ میں نے اللہ کے حضور حاضری دینی ہے اور تو ساری راتیں ضائع کر دیتا ہے